أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم. جیسے کہ آپ واقف ہیں ہمارے اعلامیہ نمبر 414 کا دوسرا آئٹم ہے جامع مسجد عالیہ کے کانفرنس ہال میں آج یعنی 7 جنوری بروز افطار ہم شہر حیدرآباد کے مشہور و معروف شخصیت جناب احمد علی صاحب کیوریٹر سالار جنگ میوزیم مخاطب کر رہے ہیں بعد نماز عصر کانفرنس ہال میں اور انہوں کا دیا ہوا عنوان ہے بہت ہی اہم عنوان کہ زندگی میں کم از کم ایک دفعہ تو ہر کسی کو حج کے لیے جانا پڑتا ہے فرض ہے اور دوسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ جن کو نوازتا ہے ان کے لیے تو بہت ہی ضروری ہوتا ہے کہ وہ حج کے فریضے کو انجام دیں. تو انہوں نے جو عنوان ہمیں دیا ہے حرمین شریفین سے ہندوستانیوں کی وابستگی. اب یہ تفصیل میں تو میں نہیں جاتا, وہ خود سمجھائیں گے حرمین شریفین کی تفصیلات کیونکہ بہت سے تعلیم یافتہ اور انٹلیکچولی ہائی لیول کے لوگ ہیں یہاں پہ, لیکن بعض ایسے بھی ہوں گے کہ حرمین شریفین کے معنی و مفہوم پوری طریقے سے سمجھنے کے لیے ان سے استفادہ کریں گے. ایک اور بات آپ سے میں عرض کر دوں کہ درس قرآن پاک ترجمہ و تفسیر جناب محمد رفیع الدین فاروقی صاحب اتوار کے دن یعنی کل بعد نماز ظہر منعقد ہوگا اور سورۃ المائدہ کی آیات کا ترجمہ و تفسیر, اور پیر کے دن یعنی کل نہیں پرسوں بڑی ہی اہم بڑا ہی اہم عنوان سے ہمیں آپ کے جانے پہچانے اسکالر ڈاکٹر محمد متین الدین خادری شریعت انفارمیشن سروس کی 427 نشست کو اسی جگہ پر مخاطب کریں گے اور وہ ہے دین اسلام اور شریعت. درس تجوید قرات کلام پاک حافظ و قاری نصیر الدین صاحب محمد نصیر الدین صاحب کلام پاک کی 219 نشست درس تجویز کی 219 نشست میں درس دیں گے. اور اسی طریقے سے چہارشنبے کے دن ارمغان حجاز تجزیاتی مطالعہ جناب مستد مجاز صاحب جو ابھی پچھلے چہارشنبے بھی مخاطب کر چکے ہیں کانفرنس ہال اسی جگہ پہ بعد اثر محفل اقبال سیاسی کی 649 نشست مخاطب کریں گے. میں دعوت خطاب دیتا ہوں آج کے ہمارے مقرر جناب محمد علی صاحب کو. مجھے اپنے تعارف کی تو ضرورت نہیں پھر بھی عرض کر دیتا ہوں, میں غلام یزدانی قادم محفل. الحمدللہ لم یزل ولا یزال حیاً قیوماً عالماً قدیراً سمیعاً مدبراً بصیر ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا مولانا محمد ارسله بالحق بشيرا ونذيرا. حضرات میرا آج کا جو عنوان ہے حرمین شریفین سے ہندوستانیوں کی وابستگی, دراصل ایک پروجیکٹ کے اوپر میں کام کر رہا ہوں
جو حرمین شریفین سے متعلق ہے. تو میں اپنا آج کا موضوع اسی عنوان کو بنایا تاکہ کوئی محنت مجھے کرنے نہ پڑے زیادہ. حضرات, حرمین شریفین, بزرگ حضرات واقف ہیں, نوجوان حرمین شریفین سے بالکل ہی ناواقف ہیں. دراصل ہمارے دو حرم ہیں, ایک حرم شریف کعبۃ اللہ شریف سے, دوسرا مسجد نبوی, یہ بھی دوسرا حرم کہلاتا ہے. دونوں کو جب ملایا جائے گا, دونوں کو جب ملایا جائے گا اور کسی موضوع پر بحث ہوگی تو حرمین شریفین کہلائیں. یہی اس عنوان کا مختصر سا خلاصہ. حرمین شریفین مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ, سفر مختلف نوعیت کے ہوتے ہیں, لیکن ان دو مقامات کا جو سفر ہے وہ باعث ثواب ہے. بلکہ کعبۃ اللہ شریف کا سفر فرض. دنیا کے گوشے گوشے سے مختلف ادوار میں مسلمان اپنے اس مرکز اسلامی سے کی زیارت کے لیے جو ہے تشریف لے جاتے ہیں, اور کعبۃ اللہ شریف کی زیارت خواہ وہ عمرہ کی شکل میں ہو یا حج کی شکل میں ہو ادا کرتے ہیں, اور پھر اس سے قبل یا اس کے بعد زیارت مسجد نبوی اور روضہ اقدس کے لیے حاضر ہوتے ہیں. حضرات, میرے اس عنوان میں میں صرف چند ان باتوں پر روشنی ڈالنا چاہتا ہوں جو اہل ہند سے حرمین شریفین کی وابستگی رہی ہے. تو پہلے میں تھوڑا سا آپ کو کعبۃ شریف کے تعلق سے چند ایک باتیں بتاتا ہوا چلوں. کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر پانچ اوقات میں ہوئی, پانچ دفعہ ہوئی, توسیع کئی مرتبہ ہوئی, قریب 14-15 مرتبہ توسیع ہوئی ہے, لیکن مکمل طور پر کعبۃ اللہ شریف کی جو تعمیر ہے پانچ, اگر ہم کہیں تو 6 مرتبہ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. کیونکہ پہلی جو تعمیر ہوئی تھی وہ فرشتوں کے ذریعے ہوئی تھی, اس کو شمار نہیں کیا جاتا. اگر ہم اس کو شمار کریں گے تو 6 مرتبہ ہو جائے. تو پہلی تعمیر اگر فرشتوں کی ہم مان لیں تو تعمیر اول ہوئی. دوسری تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی. جب ابراہیم علیہ السلام مکہ مکرمہ پہنچے تو آپ نے اپنے فرزند حضرت اسماعیل کے ساتھ کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر کا ارادہ کیا. اس وقت حضرت جبرائیل حاضر ہوئے اور انہیں جو قدیم بنیادیں تھیں ان بنیادوں کی نشاندہی فرمائی. اسی نشان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کا آغاز کیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام قریب کی پہاڑیوں سے پتھر لاتے تھے اور یہ تعمیر کعبۃ اللہ شریف کی انجام دی جاتی رہی. کعبۃ اللہ شریف کی جو تعمیر ہوئی پہلی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں, تو اس وقت کعبہ شریف اس طرح سے مستطیل تھا, آج کی طرح مربع نہیں تھا بلکہ مستطیل تھا. حضرت ابراہیم نے اس میں دو دروازے رکھے تھے, ایک جو آج بھی موجود ہے, دوسرا بالکل اسی کی مخالف سمت میں, یعنی آپ کے رکن ایمانی کی طرف. تو اس طرح دونوں دروازے ایک دوسرے کے مقابل میں تھے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کی تعمیر فرما رہے تھے اور ان کے ہاتھ
ایک لیول تک پہنچ کر کے جو ہے ان کو پھر آگے پتھر رکھنے کے لیے نہیں ہو پا رہا تھا، اس وقت اللہ رب العزت جنت سے ایک پتھر روانہ فرمایا. اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے اور تعمیر کے کام کو کا آغاز کیا. جب آپ کے قدم اس پتھر پر پڑے تو وہ آپ کے قدم مبارک اس میں تقریباً 10 سینٹی میٹر تک اندر دھنس چکے پتھر، اور وہ نشان بن گیا. آج بھی آپ مقام ابراہیم میں جب جنت کے اس پتھر کی زیارت کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ 10 سینٹی میٹر کا نشان پتھروں کے اندر آپ کو نظر آئے گا. اس طرح سے یہ تعمیر مکمل ہو گئی، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس پر چھت نہیں ڈالا. بغیر چھت کے ہی یہ مستطیل عمارت ویسے ہی رہی. اور پھر اس کی دوسری تعمیر عہد قریش کے دور میں ہوئی. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں ہی موجود تھے، اور اس تعمیر میں چونکہ ابھی آپ کو رسالت کا شرف حاصل نہیں ہوا تھا ظاہری طور پر، آپ اس تعمیر کے اندر بنفس نفیس حصہ لیے. خود آپ بھی پتھر اٹھا کر کے لاتے تھے، اور جیسا کہ آپ لوگ تاریخ کی اس بات سے اس واقعے سے واقف ہوں گے کہ جب حجر اسود رکھنے کا وقت آیا تو ہر قبیلہ یہ کوشش کرنے لگا کہ حجر اسود رکھنے کی سعادت اسے حاصل ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کو، اس مسئلے کو بہت ہی آسانی کے ساتھ سلجھا دیا اور فرمایا کہ کل صبح جو سب سے اول وقت کعبۃ اللہ شریف میں قدم رکھے گا اس پتھر کو رکھنے کا حق اسے ہی حاصل ہوگا. اور دوسرے دن صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اول وقت تشریف لائے، تو اس طرح سے یہ حق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہو گیا کہ حجر اسود وہ رکھیں. لیکن آپ نے جو فراق دلی کا مظاہرہ فرمایا، چونکہ سبھی قبائل آپس میں کشمکش میں تھے کہ حجر اسود وہ اپنے ہاتھ سے رکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صورت نکالی کہ ایک چادر میں حجر اسود کو رکھ کر تمام قبائل کے جو ہے بزرگ حضرات کو اس چادر کو تھامنے کے لیے کہا، اور جب وہ چادر قریب لے جائی گئی تو آپ نے اس چادر سے حجر اسود کو نکال کر اپنے ہاتھ سے نصب فرمایا. اس طرح ایک بہت بڑا خزیہ جو بن رہا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کے ساتھ حل کر دیا. اور اس عہد قریش میں جو آپ کے کعبۃ اللہ شریف کی جو تعمیر ہوئی، اس تعمیر کی ایک علیحدہ خصوصیت تھی. اس وقت اہل قریش نے اعلان کر دیا تھا کہ کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر میں وہی پیسہ استعمال کیا جائے گا جو مکمل طور پر حلال ہے. تو لوگ اس تعمیر کے لیے جو پیسہ دے رہے تھے بالکل اپنی حلال کی آمدنی اس میں شامل کیے، جس کی وجہ سے کعبۃ اللہ شریف کی جو مستطیل عمارت کی تعمیر تھی وہ تعمیر انجام نہیں پا سکی. چنانچہ پیسے کی کمی کو دیکھتے ہوئے کعبۃ اللہ شریف کا کچھ دیوار کا حصہ تقریباً تین میٹر کا حصہ کعبے سے جدا کر دیا گیا، اور وہیں تک اس کی دیوار اٹھا کر کعبۃ اللہ شریف کو جو ہے مربع تعمیر کر دیا. اب ادھر جو اس جگہ بچی اس میں کچھ حصہ، اس حصے کو جو ہے وہاں پر ایک دیوار دوسری بنا دی گئی، مختصر سی دیوار، چھوٹی سی، جو آج بھی وہ دیوار باقی ہے. اور یہ حصہ حتیم کہلاتا ہے. اس وجہ سے حتیم کے اندر اگر کوئی نماز ادا کرتا ہے تو اسے خانہ کعبۃ اللہ شریف کے اندر نماز پڑھنے کا جو ہے ثواب حاصل ہوتا.
اس طرح سے کعبۃ اللہ شریف کی یہ دوسری تعمیر ہوئی. پھر تیسری تعمیر حضرت عبداللہ بن زبیر جب مکے کے والی امیر مقرر ہوئے تو انہوں نے اپنے دور میں کروائی. یہ تعمیر دراصل اموی خلیفہ مدینہ کی سوری مکہ شریف اور مدینہ شریف پر اثر نو پھر سے قابض ہونا چاہ رہے تھے اور حضرت عبداللہ بن زبیر کو امارت سے بے دخل کرنا چاہ رہے تھے, تو ان سے ایک مقابلہ ہوا, جنگ ہوئی اور ایک توپ کی وجہ سے کعبۃ اللہ شریف کا کچھ حصہ منہدم ہوا اور دیوار جو ہے کعبۃ اللہ شریف کی کمزور پڑ گئی. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ شریف کی اثر نو تعمیر کی. چنانچہ آپ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے ہوتے ہیں, تو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ کعبہ شریف کی تعمیر جو قریش نے انجام دی ہے وہ عہد ابراہیمی کے مطابق نہیں ہے. اگر اہل قریش میری اس بات پر راضی ہو جاتے تو وہ عہد ابراہیمی کی طرز پر میں اس عمارت کو پھر سے تعمیر کرتا ہوں. چونکہ قریش اور اہل عرب بس جو تعمیر اس وقت ہو چکی تھی اسی کو برقرار رکھنا چاہتے تھے, اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کوئی ترمیم اور تبدیلی نہیں کی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارادے سے حضرت عبداللہ بن زبیر واقف تھے, تو چنانچہ آپ نے بالکل عہد ابراہیمی میں جس طرح سے کعبۃ اللہ شریف کی عمارت تھی ویسے ہی مستطیل عمارت تعمیر فرمائی اور اس کے دو دروازے بحال رکھے جبکہ قریش نے ایک دروازے کو بند کر دیا تھا. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں کعبۃ اللہ شریف کے دروازے تو دو تھے لیکن اس پر کواڑ لگے ہوئے نہیں تھے, پٹ لگے ہوئے نہیں تھے, صرف دروازوں کی جگہ ہوا کرتی تھی اور چھت بھی نہیں تھا. تو قریش نے جب تعمیر کیا تو وہ ایک دروازہ کر دیے اور دروازے کی بھی بلندی کو اٹھا دیا, جو بلندی آج ہے یعنی زمین سے مطاف سے جو ہے ہم راست طور پر کعبۃ اللہ شریف کے دروازے میں نہیں جا پا سکتے ہیں. جب تک تھا وقت کہ وہاں پر کوئی سیڑھی وغیرہ نہ لگائی جائے کوئی آدمی جا نہیں سکتا ہے, تقریباً 7 سے 10 فٹ کا فاصلہ ہے مطاف سے. تو ان کا مقصد یہ تھا کہ ہر کوئی کعبۃ اللہ شریف کے اندر داخل نہ ہو, اس وجہ سے عہد قریش میں جو ہے کعبۃ اللہ شریف کا جو ہے دروازہ بھی بلند کر دیا گیا تھا. لیکن جب عبداللہ بن زبیر نے کعبۃ اللہ شریف کی دوبارہ سے تعمیر کی تو اس وقت آپ نے اس کو مستطیل بنا دیا اور دو دروازے جس طرح کے عہد ابراہیمی میں تھے بحال کر دیے. اس کے بعد اس کے بس 10 سال کے بعد ہی سن 73 عیسوی میں ہجری میں حضرت عبداللہ بن زبیر کا اقتدار ختم ہوا اور امویوں کا جو ہے غلبہ مکہ شریف اور مدینہ شریف پر ہو گیا. تو حجاج بن یوسف نے خلیفہ کو مطلع کیا کہ عبداللہ بن زبیر نے کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر قریش کی تعمیر سے ہٹ کر کے کی ہے, لہذا اس کو دوبارہ سے تعمیر کیا جائے. خلیفہ نے منظوری دے دی اور پھر حجاج بن یوسف نے حتیم کی جانب کی ایک دیوار کو منہدم کرتے ہوئے کعبۃ اللہ شریف کی اس بنیاد کو جو کہ قریش کی تھی اس بنیاد کے اوپر دوسری دیوار حتیم کے جانب کی پھر سے تعمیر کر دی. اس طرح سے کعبۃ اللہ شریف جو ہے آپ کے مربع ہو گیا مستطیل سے پھر سے اور اس کا دروازہ بھی باب توبہ جو ہے اس کو بھی جو ہے بلندی دے دی گئی اور دیواروں کی بلندی کو بھی تقریباً 13.5 میٹر تک کر دیا گیا اور اب موجودہ بلندی 14 میٹر ہے. لیکن اس تعمیر میں بھی کچھ حصہ تقریباً
ستائیس سے چھتیس سینٹی میٹر تک حضرت ابراہیم کی تعمیر سے تھوڑا سا حصہ پیچھے ہو گیا. تو وہ حصہ ایک منڈیر کی شکل میں ہے جو حضرات زیارت کعبۃ اللہ شریف کے لیے گئے ہیں وہ دیکھے ہوں گے. ایک منڈیر ہے مطاف کعبہ شریف دونوں کی درمیان میں, وہ سنگ مرمر کی ہے. یہ حصہ شاز رواں کہلاتا ہے اور اسی پر جو ہے کعبہ شریف کے پردے کو جو ہے ٹانگنے کے لیے وہاں پر جو ہے گول حلقے پیتل کے بنے ہوئے ہیں, وہ شاز رواں کہلاتا ہے. اگر کوئی شاز رواں سے کعبۃ اللہ شریف کا طواف کرتا ہے تو اس کا حج نہیں ہوتا اور نہ ہی اس کا عمرہ ادا ہوتا ہے, کیونکہ یہ حصہ کعبہ شریف کے اندر داخل ہے. اس وجہ سے شاز رواں سے پیچھے ہٹ کر کے جو ہے ہم کو مطاف کرنا پڑتا. اگر کوئی شاز رواں پر سے آپ کے جو ہے طواف کرے گا تو اس کا حج یا عمرہ ادا نہیں ہوتا, وہ کعبۃ اللہ شریف کا اندرونی حصہ. تو اس طرح سے یہ تیسری تعمیر جو ہے حجاج بن یوسف کی ہو گئی, سوری چوتھی تعمیر ہو گئی. اور اس کے بعد سب سے آخری تعمیر جو ہوئی وہ عثمانی خلیفہ سلطان سلیم اول کی, جو آج بھی موجود ہے. یہ تعمیر 1571 عیسوی میں انجام دی گئی تھی. چونکہ حجاج بن یوسف کی تعمیر کو ہوئے ایک طویل عرصہ گزر گیا تھا, کعبۃ اللہ شریف کی دیواروں میں درارے پیدا ہو گئی تھی, درمیان سے جو ہے پتھروں کے درمیان جو سیمنٹ یا جو مسالہ بھرا گیا تھا, چونا بھرا گیا تھا, وہ نکل رہا تھا. تو سلطان سلیم اول جو عثمانی خلیفہ ہیں پہلے, انہوں نے کعبۃ اللہ شریف کی دیواروں کو اثر نو تعمیر کیا اور اسی بنیاد کے اوپر تعمیر کیا جو کہ آپ کے حجاج بن یوسف کی تھی. اور آپ کے تینوں رخوں سے جو ہے یہ تعمیر حضرت زبیر, حضرت خریش کے دور کی اور حضرت ابراہیم کے دور کی تھی, صرف ایک سمت کو چھوڑ کر حتیم کی. اور حتیم کی جانب آپ کو جو ہے وہ شاز رواں کا حلقہ بھی نظر نہیں آئے گا, کیونکہ حتیم کا حصہ خود بھی جو ہے کعبۃ اللہ شریف کا ہی ایک حصہ ہے. تو اس طرح 1571 میں یہ تعمیر کعبۃ اللہ شریف کی آخری تعمیر ہوئی. آج تک وہ تعمیر اسی طرح سے برقرار ہے, اسی وجہ سے اس تعمیر کو جو ہے عثمانی تعمیر کے نام سے جو ہے یاد کیا جاتا ہے. لیکن توسیع 9 مرتبہ ہوئی, توسیع جو کعبۃ اللہ شریف کی ہوئی مزید 9 مرتبہ ہوئی, اور آخری توسیع جو ہے آپ کے شاہ عبداللہ کے دور میں ہوئی کعبۃ اللہ شریف کی, اور اس میں جو ہے 3 منزلہ عمارات وغیرہ بھی تعمیر کی گئیں, اور مزید توسیع کا اس کا ایک سلسلہ اور شروع ہوا ہے. گزشتہ سال ہی اس کا افتتاح عمل میں آیا ہے, سنگ بنیاد رکھا گیا تھا, اور یہ تعمیر جو ہے کعبۃ اللہ شریف کی مزید توسیع کی جو ہے آخری جو ہے جاری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تعمیر کافی وسیع ہوگی اور ایک طویل عرصے تک کے لیے جو ہے کارآمد ثابت ہوگی, کیونکہ پہلی تعمیر بھی جو ہوئی تھی شاہ عبدالعزیز کے دور میں, اس میں بھی یہی تصور کیا جا رہا تھا کہ یہ تعمیر سب سے زیادہ وسیع ہو گئی ہے. یعنی سلطان عبد السلیم کے دور تک جتنی تعمیر 1500 عیسوی تک جو ہوئی تھی, 1571 تک, اس سے کئی گنا بڑی تعمیر جو ہے توسیع آپ کے ملک عبدالعزیز کے دور میں ہوئی تھی, تو یہی تصور کیا جا رہا تھا. لیکن آپ کے حج کے لیے جو سفر کی سہولتیں حاصل ہوئیں, ان سہولتوں کی وجہ سے جو ہے بے شمار لوگ خانہ کعبہ کا رخ کرنے لگے, جس کی وجہ سے نہ تو آپ کے ملک عبدالعزیز کی تعمیر کافی محسوس ہوئی, نہ پھر اس کے بعد شاہ سعود کی تعمیر کافی محسوس ہوئی, نہ شاہ فہد کی تعمیر کافی محسوس ہوئی, اور پھر اس کے بعد سلطان عبداللہ نے جو تعمیر کی تھی وہ بھی کافی محسوس نہیں کی جا رہی ہے. اس وجہ سے یہ جو موجودہ توسیع کا حصہ ہے یہ بہت ہی بڑے منظم انداز میں اور بہت بڑے علاقے کو لے کر کے جو ہے یہ توسیع کی جا رہی ہے. تو حضرات, میں تھوڑا سا تفصیل کے اندر چلا گیا
اور آپ کو جو ہے دراصل میرے کو اپنے عنوان پر آنا. حضرات کعبۃ اللہ شریف کو کہ حج کے لیے ہم آج جو روانہ ہوتے ہیں کہ بس صبح ہم یہاں 4 بجے فلائٹ میں اپنے بیٹھ گئے اور 5 گھنٹے کے اندر جدہ پر اتر گئے یا مدینہ شریف پر اتر گئے. یہ سفر بالکل آج ہم کو بالکل اتنا آسان محسوس ہو رہا ہے جس کی کوئی حد نہیں. ہمارے بزرگ ہمارے اسلاف حج بیت اللہ کے لیے جب روانہ ہوتے تھے تو مہینوں ان کو سفر کرنا پڑتا تھا, مہینوں سفر کرنا پڑتا تھا. یہاں سے سورت تک جانا یا ادھر جنوب میں اگر آپ جائیں تو مالابار جانا, کالیکٹ جانا یا اور ادھر آگے بڑھیں, بامبے سے سفر نہیں تھا پہلے, بنگال جانا تو احمد آباد ہم کو سب سے قریب ہوتی تھی. احمد آباد تک یہاں سے سفر کر کے پھر وہاں سے بادبانی کشتیاں ہوتی تھی, پانی کا جہاز نہیں تھا. میں بابر سے کے دور سے آپ کو بیان کر رہا ہوں, اس وقت بابر کے دور سے پہلے تک بھی پانی کا جہاز نہیں ہوا کرتا تھا, بادبانی چھوٹی چھوٹی کشتیاں ہوتی تھیں, بس اس پر پردہ لگا کر ہوا کے رخ کے اوپر جو ہے کشتی کو چھوڑ دینا پڑتا تھا. ہوا کے رخ سے جو ہے کئی وقت کشتیوں کے راستے تبدیل ہو جاتے تھے اور مہینوں برس بلکہ بعض بعض کشتیوں کو جو ہے ایک ایک دو دو برس بھی لگ گئے ہیں پہنچنے کے لیے. تو اس طرح سے حرمین شریفین کا سفر جو ہے ہوا کرتا تھا. پھر جب یہاں سے وہاں پہنچے, جدہ پر اترے یا ینباک پر آپ اترے, تو اس کے بعد پھر اور مزید تکالیف. وہ سفر جو آپ کو طے کرنا ہوتا تھا یا تو آپ پیدل سفر طے کریں یا پھر پیدل سفر کریں یا پھر اونٹوں کے ذریعے سے سفر کریں. اونٹوں کا سفر بھی بڑا خطرناک ہوتا تھا, پہاڑیوں کے رستے سے اس پر سے ہم کو گزرنا پڑتا تھا. اور اونٹ کے اوپر جو سفر ہوتا تھا دو طریقوں سے ہوتا تھا, اونٹ کو جو سواری بنائی جاتی تھی دو طریقوں سے بنائی جاتی تھی, ایک تو شفدف اور دوسرا تخت روان. شفدف جو ہوتا تھا اونٹ کی پیٹ پر ایک ایسا جھولا ڈال دیا جاتا تھا, دو طرف دو سواریوں کو ان جھولیوں کے اندر بٹھایا جاتا تھا, یہ شفدف کہلاتا تھا. دوسرا شاز رواں تھا جس میں دو اونٹ استعمال کیے جاتے تھے, ایک سامنے کی جانب اور دوسرا پیچھے کی جانب, دونوں کے درمیان میں ایک تخت کی طرح جو ہے جھولا لگا دیا جاتا تھا اور اس کے اوپر ایک یا دو آدمی بیٹھ کر کے سفر کرتے تھے. اب یہ جو سفر انجام دیا جاتا تھا دن کے اوقات میں نہیں دیا جاتا تھا, چونکہ اونٹ رات کے وقت کوئی چیز نہیں کھاتا ہے, اس وجہ سے سفر یا تو عصر کے بعد یا مغرب کے بعد شروع ہوتا تھا اور فجر تک چلتا رہتا تھا. ایک گھنٹے کے اندر دو کوس کا فاصلہ جو ہے دو میل کا دو کوس کا فاصلہ ایک کوس کا فاصلہ یعنی دو میل کا فاصلہ جو ہے طے ہوتا تھا. تو اس طرح 6 بجے شام سے 6 بجے صبح تک مکمل سفر کیا جاتا تھا. اور یہ سفر عام راستے سے نہیں کیا جاتا تھا بلکہ پہاڑی علاقوں سے کیا جاتا تھا. اس میں پہاڑوں کی اونچائی اور نیچائی کے پاس جب ہم سفر کرتے تھے تو اگر دونوں سواریاں ہم وزن ہیں تو آسانی کے ساتھ سفر ہو جاتا تھا, ورنہ ایک طرف کا حصہ اس طرح سے جھک جاتا دوسری طرف کا باہر آ جاتا. بسا اوقات سواریاں اس میں سے گر جاتی تھیں, اور جہاں بلندی والی جو ہے آپ کے پہاڑیاں آتی تھیں وہاں پر شفدف سے ہو یا شاز رواں سے تخت رواں سے ہو ہم کو اتر جانا پڑتا تھا اور اتر کر کے کچھ حصہ پیدل چلنا پڑتا تھا. ایک اس کے بعد دوسرا جو خوف تھا کشتیوں سے بھی جو سفر ہوتا تھا, وہاں میں ایک بات بھول گیا, کشتیوں کے سفر میں بھی ہم کو بہت ساری تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا تھا. بسا اوقات بحری بیڑے اور بحری خزاخ کشتیوں کو لوٹ لیتے تھے, مکمل طور پر جو ہے مال و اسباب کو لوٹ لیا جاتا تھا. عام طور پر حج کو روانہ ہوتے وقت یہ کام نہیں ہوتا تھا بلکہ حج سے واپسی کے موقع پر خزاخ لوٹ لیا کرتے تھے, کیونکہ حج کو جاتے وقت لوگ اپنے ساتھ مال و اسباب لے کر کے جاتے تھے تجارت کے لیے, اور یہ جائز ہے, تجارت کے لیے لے جاتے تھے اور وہاں فروخت کرنے کے بعد جو نقدی وہ لے کر کے آتے تھے تو اس کو جو ہے پرتگیزی اور برطانوی اکثر لوٹ لیا کرتے تھے. تو یہ لوٹنے کا سلسلہ مغل شہنشاہ اکبر اعظم تک جو ہے بہت ہی
آپ کے بڑے پیمانے کے اوپر ان کے لوٹنے کا سلسلہ چلتا رہا، لیکن اکبر اعظم نے پرتگیزیوں سے مفاہمت کی اور انہیں ان کے جو تجارتی کمپنیاں ہندوستان کے اندر تھیں، آپ کے گوا وغیرہ میں، تو ان کی کمپنیوں سے جو ہے تجارتی معاہدے ہوئے کہ وہ ہندوستانی عازمین حج کے جہازوں کو نہ لوٹیں. چنانچہ 1571 عیسوی میں گلبدن بیگم جب حج کے لیے روانہ ہو رہی تھی، تو اس وقت اکبر اعظم کو جو ہے اس بات کی اطلاع دی گئی کہ جو ہے اس طرح سے قافلوں کو لوٹا جاتا ہے، تو اکبر اعظم نے پرتگیزی کمپنی سے جو ہے معاہدہ کیا اور اس طرح سے خزاخوں کے لوٹنے کا سلسلہ اس وقت ذرا کم ہوا. لیکن جب اورنگزیب عالمگیر حکمران ہوئے تو انہوں نے ہر جہاز کے ساتھ گنجے سوائی جہاز جو ان کے دور میں روانہ ہوا کرتا تھا، جو سب سے بڑا جہاز تھا، اس وقت انہوں نے اس جہاز کے اندر 400 مسلح جو ہے سپاہیوں کو متعین کیا اور اس میں ایک توپ بھی جو ہے لگائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بحری خزاق ہوتے تھے ان کے جہازوں کو بھی کھینچنے کے لیے ایک جنگلہ اس کے اندر نصب فرمایا تھا. اس طریقے سے جو ہے خزاقوں سے لوٹنے کے سلسلے کو جو ہے دونوں مغل حکمرانوں نے جو ہے روکنے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب رہے. پھر میں آگے تفصیل میں جو ہے اس بات کو بتاؤں گا. تو بات یہ چل رہی تھی کہ اس بحری سفر کے بعد جو بری سفر ہوتا تھا، اس بری سفر کے اندر بدو لوگ بھی جو ہے قافلوں کو لوٹ لیتے تھے. وہ سواریوں سے تھے رقم طلب کرتے تھے، کوئی اگر 10 مجیدی سے کم دیتا تو اس کو جو ہے نہیں دیتے تھے، اس کی ٹانگ پکڑ کر کے کھینچ دیتے تھے یا اس کو اونٹ پر سے گرا دیتے تھے، ان کا مال و اسباب لوٹ لیتے تھے. اکیلے سفر کرنے کا تو سوال ہی نہیں تھا، ہوتا تھا اس میں اس طریقے سے لوٹ مار یہ لوگوں کی ہوتی تھی. حالانکہ جو ہے حکومت کا بھی ان کو کوئی خوف نہیں تھا. جب 1571 عیسوی میں ترکی حکمرانی کے تحت جو ہے مدینہ شریف اور مکہ شریف کے انتظامات ہو چکے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی بدوؤں کا جو ہے حاجیوں کو چھیڑنا اور اس کے ساتھ ساتھ اشراف مکہ اور اشراف مدینہ بھی حجاج اکرام کو جو ہے سے مختلف طریقوں سے جو ہے پیسہ اور رقم وصول کرتے تھے. میں آگے آپ کو تفصیل سے ایک ایک بات بتاتے جاؤں گا. تو یہ طریقہ تھا حج کو پہنچنے کا. بحری اور بری طریقے سے پہنچنے کے بعد اس طرح کی تکالیف جو ہے اٹھانی پڑتی تھی، اور پھر یہ جو سفر ہو رہا ہے اس سفر میں اپنے ساتھ اناج وغیرہ بھی لے کر کے جانا پڑتا تھا، اور صرف جدہ کے اندر ہی ہندوستانی سکہ چلتا تھا، نظام کا سکہ خود چلتا تھا وہاں مدینہ شریف کے برتن، اپنا شامیانہ وغیرہ رات میں کسی جگہ بھی ٹھہرنے کے لیے یہ سب چیزیں اپنے ساتھ رکھنا پڑتا تھا. تو ایک اونٹ اس کے لیے کرائے پر لینا، پھر دوسرا جو ہے اپنا سواری کے لیے ایک اونٹ ہونا، اور سواری بھی اتنا آسانی سے نہیں مل جاتی تھی. بعض دفعہ تو جو ہے مہینہ 15-15 دن تک جو ہے ایک اونٹ کے لیے ترسنے پڑتا تھا آج کو. اس طریقے سے تب کہیں جا کر کے جو ہے وہ حرمین شریفین کی زیارت جو ہے تکمیل کر پاتے تھے. تو حضرات سب سے پہلے اب میں آتا ہوں اور دوسری بات، ہمارے پاس سے جو یعنی ہندوستان سے جو لوگ سفر کرتے تھے وہ بالعموم سورت سے کرتے تھے. گجرات میں جو سورت بندرگاہ ہے وہاں سے سفر کیا جاتا تھا، اس وجہ سے مغلیہ دور میں سورت کو باب الکعبہ یا بندر المبارک کہا جاتا تھا. اور ہندوستان سے جو قافلے روانہ ہوتے تھے ان قافلوں کو مغل حکمران اپنے تحائف، نذرانے اور انتظامی امور کے لیے رخومات، خطیر مقدار میں رخومات جو ہے ان قافلوں کے ذریعے روانہ کرتے تھے. تو بابر سے پہلے کے ہم کو کوئی واقعات تحریراً نہیں ملتے ہیں کہ سلطنت کے جو حکمران رہے ہیں خلجی وغیرہ، ایبک وغیرہ، ان کی طرف سے حرمین شریفین کے لیے کسی چیز کا تحفہ بھیجنے کا جو ہے ثبوت جو ہے تاریخی شواہد کتابوں سے نہیں ملتا ہے. البتہ
سب سے پہلے جس ہندوستانی حکمران کے تعلق سے تحفہ بھیجنے کا ثبوت ملتا ہے وہ شہنشاہ بابر ہے. شہنشاہ بابر اپنے ہاتھ سے کلام مجید لکھ کر کے مکہ مکرمہ کو جو ہے روانہ کیا تھا, خود اپنے ہاتھ سے لکھا تھا, اور اس نے جو خط وضع کیا تھا خط بابری کہلاتا ہے. خط بابری میں یہ اس کا نسخہ مکہ شریف کو جو ہے بھیجا گیا. اس کے ساتھ ہی ساتھ اس نے کئی لاکھ کی رقم قافلے کے ذریعے مدینہ شریف کو پہنچائی تھی. اور اس کے بعد جب ہمایوں کا دور شروع ہوا تو ہمایوں نے حج بدل کے لیے اپنے ایک رشتہ دار عسکری کو بھیجا. وہ اس کے ساتھ ایک کثیر رقم جو ہے بھیجی گئی, اور رقم کے تین حصے کرنے کے لیے اسے کہا گیا. ایک رقم کا حصہ شریف مکہ کو دینے کے لیے, دوسرا شریف مدینہ کو دینے کے لیے, اور تیسری رقم جو نصف نصف جو ہے دونوں مقامات کے مساکین اور غربا میں تقسیم کرنے کے لیے اس نے روانہ کی تھی. اور ہمایوں بہت ہی دیندار بادشاہ تھا. اس کی موت بھی مکہ شریف کی روداد سنتے ہوئے ہی اس کی موت واقع ہوئی تھی. آپ لوگ جانتے ہوں گے وہ اپنے کتاب خانے میں سیڑھی پر ٹھہرا ہوا تھا, کتاب دیکھ رہا تھا. اس وقت ایک حاجی اس کے پاس حاضر ہوا. بادشاہ نے اس سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی روداد پوچھی. وہ روداد بیان کرنے لگا, اور بادشاہ اس میں مہو تھا روداد سننے میں. عین اسی وقت اذان ہوئی. چونکہ وہ نماز کا پابند تھا اس کو اس بات کا خیال نہیں رہا کہ وہ سیڑھی پر ٹھہرا ہوا ہے. وہ نماز کے لیے لپک کر جو ہے آگے بڑھنا چاہا. جیسے ہی وہ آگے بڑھا نیچے گرا, اور وہیں پر جو ہے اس کی موت واقع ہو گئی. تو یہ واقعہ جو ہے آر مورلینڈ کی کتاب کے اندر جو ہے اس طرح سے تحریر کیا ہوا ہے. اور اس کے بعد اکبر اعظم نے پرتگیزی کمپنیوں سے اور برطانوی کمپنیوں سے معاہدات کیے کہ وہ حجاج کرام کو نہ لوٹیں. اور چونکہ ان کی کمپنیاں ہندوستان میں بھی جو ہے تجارت کا کام انجام دے رہی تھیں, اس وجہ سے جو ہے یہاں پر ان کو جو ہے پابند کیا گیا اور اس بات کا تیقن لیا گیا. اس کے بعد گلبدن بیگم کو اس نے مغل خواتین کے ساتھ یہاں سے روانہ کیا. اس دورے میں اس قافلے میں اس کی اپنی بیوی بھی شامل تھی جو ہے بیرم خان کی جو مطلقہ تھی, اس کو بھی اکبر نے جو ہے شادی کر لیا تھا. اس خاتون کے ساتھ مزید تین اور دس اور مغل خواتین, اور جو ہے آپ کے اس کا اپنا منشی اور سلطان اور شہزاد مراد کی دو بیٹیاں بھی اس قافلے کے اندر شامل تھیں. اور یہ قافلہ سلیمی اور الہی جہاز کے ذریعے یہاں سے روانہ ہوا. اکبر کے دور میں ہندوستان سے کثیر تعداد میں لوگ جو ہے بیت اللہ کے لیے تشریف لے گئے حج کے لیے. حالانکہ اکبر کو جو ہے بے دین کہا جاتا ہے, لیکن اس کے دور میں بہت سارے لوگ یہاں سے روانہ ہوئے. اس وقت خود عبد الرحیم خان خانان کے تین جہاز تھے, جس میں سے جو ہے دو جہازوں کے نام جو ہے آپ کے, میں نام بھول رہا ہوں, ہاں رحیمی اور سالاری تھا دو جہازوں کا نام. تیسرے جہاز کا نام مجھے اس نسخے میں نہیں مل سکا. نہیں نہیں, یہ مشین سے چلنے والے. اکبر کے دور سے جتنے جہاز ہم سنیں گے یہ جو ہے مشین کے ذریعے سے چلنے والے ہوتے تھے, اور کافی وسیع تھے. اور سب سے پہلا بڑا جہاز جو بنا وہ 1000 ٹن وزن والا تھا, اور وہ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں بنا, اور یہ جہاز گنجے سوائی کے نام سے جانا جاتا تھا. اس کے بعد حیدرآباد دکن سے بانی حیدرآباد قلی قطب شاہ نے ایک اور مزید جہاز یہاں سے یہاں کے لیے تیار کرایا. اس جہاز کا وزن 600 ٹن تھا. یہ جہاز جو ہے سورت کی بندرگاہ سے جو ہے وہاں جایا کرتا تھا. تو اورنگزیب کی عالمگیر کے دور سے جو جہاز روانہ ہونے لگے وہ بامبے سے روانہ ہونے لگے. گنجے سوائی جہاز جو ہے بامبے سے جانے لگا, اور آپ کے سلیمی اور الہی جہاز جو ہے آپ کے بندرگاہ سورت سے روانہ ہوتے تھے. اور اس کے علاوہ مزید جو دو جہاز اور تھے, ایک اکبری اور دوسرا جہانگیری جہاز, یہ بھی جو ہے سورت کی بندرگاہ سے روانہ ہوتے تھے. تو آپ کے ہمارے
عبدالرحیم خان خانان کے جو دو جہاز تھے، ایک رحیمی اور دوسرا سالاری، رحیمی تو اسی کے نام سے منسوب تھا، یہ جہاز دراصل تجارت کے لیے سامان لے کر کے جایا کرتے تھے، لیکن عبدالرحیم خان خانان کی نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ جو شخص حج کے لیے جانا چاہتا ہے وہ اس کو اپنے جہاز میں بلا معاوضہ روانہ کر دے۔ تو اس طرح عبدالرحیم خان خانان کے جہازوں میں جو ہے لوگ بلا معاوضہ سفر کرتے تھے۔ اس کے علاوہ دو اور جہاز تھے، اکبری اور جہانگیری، ان جہازوں سے بھی لوگ سفر کیا کرتے تھے، حج کو جو ہے جایا کرتے تھے۔ اور اکبر اعظم کے اس طرح سے جو ہے انگریزی کمپنیوں سے اور پرتگیزی کمپنیوں سے بات کرنے کے بعد جو ہے قزاقوں کے حملوں سے جو ہے بہت ساری بچت میں جو ہے رکاوٹ آ گئی، اور ہمارے عازمین حج تحفظ کے ساتھ جو ہے حج کرنے لگے۔ عبدالحق کے دور میں، سوری، اکبر اعظم کے دور میں حج کرنے والوں میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی خان خانان بھی شامل ہیں، لیکن خان خانان کی یہ بدقسمتی تھی کہ وہ سانگانیر سے ہی جو ہے واپس لوٹ آیا تھا، اور اکبر کے دور میں حجاج کی اتنی کثرت ہو گئی کہ بالآخر عثمانی خلیفہ سلیم اول کو یہ اعلان کرنا پڑا کہ ہندوستان کے جتنے حجاج یہاں موجود ہیں وہ فوری طور پر ہندوستان کا رخ کریں، کیونکہ خوردنی اشکیا کی قلت ہو گئی ہے اور جو ہے ہم یہاں پر اس کے مزید بندوبست نہیں کر سکتے ہیں۔ اس وجہ سے ہندوستانی حجاج اکرام کو جو ہے 1570 عیسوی میں جو ہے کثرت کی وجہ سے جو ہے واپس بھیج دیا گیا تھا۔ اور اکبر کے دور میں جب بہت زیادہ لوگ حج کے لیے روانہ ہونے لگے تو اس نے امیر الحجاج کا بھی ایک عہدہ نکالا، اور امیر الحجاج کی نگرانی میں جو ہے لوگ جو ہے یہاں سے جانے لگے۔ تو سلطان خواجہ کو جو ہے پہلا امیر الحجاج بنا کر کے بھیجا گیا تھا۔ اس کے ساتھ اکبر اعظم نے 600,000 کی نقد رقم اشراف مکہ اور مدینہ کو دینے کے لیے روانہ کی تھی، اور بیرم خان کو بھی جو ہے حج پر جو ہے اکبر اعظم نے روانہ کیا تھا، لیکن سورت کی بندرگاہ کے پاس اس کو ایک پٹھان نے جو ہے چاقو مار کر کے ہلاک کر دیا تھا۔ جہانگیر کے دور میں بھی جو ہے اس نے کئی ایک لوگوں کو جو ہے اپنی جانب سے حج بدل کے لیے روانہ کیا۔ حکیم مسیح الزماں خاص کو ساتھ اس نے جو ہے بہت سارا مال و اسباب دے کر کے جو ہے ہرمن شریفین کے لیے روانہ کیا تھا۔ اور جہانگیر کے دور، سوری، شاہجہاں کے دور میں، شاہجہاں کے دور میں بھی بہت سارے حجاج جو ہے ہندوستان سے ہرمن شریفین کے لیے روانہ ہوئے۔ شاہجہاں چونکہ روزہ نہیں رکھتا تھا، وہ کفارے کے طور پر 20,000 روپیہ جو ہے کفارہ روزے کا اس کا ہوا کرتا تھا، وہ رقم بھی یہاں پر تقسیم کراتا تھا، لیکن اس کے باوجود ہر قافلے کے ساتھ 1.5 لاکھ روپیے نقد ہمیشہ وہ جو ہے بھیجا کرتا تھا، اور یہ رقم کے ساتھ ساتھ جو ہے کچھ اشیاء وغیرہ بھی جو ہے کعبۃ اللہ شریف اور مسجد نبوی کے استعمال کے لیے جو ہے انتظامات کے لیے جو ہے یہاں سے بھیجی جاتی تھی، اور دونوں مقامات کے مساکین کے لیے بھی کپڑے وغیرہ کے ذخیرے یہاں سے بھیجے جاتے تھے۔ خود اکبر نے جو رقم 600,000 کی خواجہ امیر کے ساتھ، خواجہ سلطان امیر کے ساتھ روانہ کی تھی، یہ رقم یہاں سے روانہ تو کر دی گئی لیکن وہاں پر جو ہے یہ مستحقین تک نہیں پہنچ سکی تھی۔ اور میں شاہجہاں کا ذکر کر رہا تھا، شاہجہاں مسجد نبوی کے لیے ایک بہترین خندیل یہاں سے روانہ کیا۔ یہ خندیل وہ اس طرح سے تیار کی گئی کہ عبداللہ قطب شاہ کے دور میں ایک 180 رتی کا ہیرا کولور کی کان میں دستیاب ہوا۔ اس کی اطلاع شاہجہاں کو ہوئی، شاہجہاں نے حکم بھجوایا کہ وہ 180 رتی والا ہیرا فوراً جو ہے دارالخلافہ بھیج دیا جائے اور اس کی رقم متعین کی جائے، اور جو رقم جو ہے آپ کے قطب شاہی حکمرانوں کو مغلوں کے لیے دینی پڑتی تھی اس میں سے وہ رقم کو جو ہے حذف کر لیا جائے۔ تو وہ ہیرا عبداللہ قطب شاہ تراشوا رہا تھا،
تو وہ ہیرے کی سائز میں وزن میں کمی ہو گئی، تقریباً 10 رتی کم ہو گیا اور 170 کا ہیرا وہ تراش دیا گیا۔ تو جب یہ سلطان کے پاس بھیجا گیا، شاہجہاں کے پاس، تو شاہجہاں نے اس ہیرے کو بہت ہی عمدگی کے ساتھ ٹیبل کارٹ پر جو ہے ترشوایا۔ کارٹ کی کئی طرز ہیں، جس میں سے ٹیبل کارٹ سب سے اہم اور قیمتی کارٹ ہوتی ہے۔ ٹیبل کارٹ کے ذریعے سے اس نے جو ہے اسے ترشوایا اور وہ ہیرے کا وزن 100 رتی ہو گیا۔ تو اس طرح 70 رتی ریزہ ریزہ ہو گئے تھے۔ تو اس نے 700 تولے کا ایک اگردان بنوایا، اس اگردان کے اوپر جو ہے شاہجہاں نے بنوایا، یہ جو ریزے نکل گئے تھے وہ ریزے اس کے اوپر چسپاں کرنے لگا، اور پھر اس کے بعد کئی اور قیمتی ہیرے جواہرات اس پر نصب کروایا۔ یہ وہ اپنے کمرے کے لیے کروا رہا تھا۔ جب یہ تیار ہو گیا تو اس کا دل چاہا کہ اس کو جو ہے مدینۃ النبی کو جو ہے بھیجنا چاہیے، سرکار کے روضے کو بھیجنا چاہیے۔ تو اس نے کیا کیا، اس پر ایک جنگلہ بنوایا، وہ جنگلہ بھی سونے کا تھا۔ وہ جنگلہ اس طرح سے بنایا کہ یہ اگردان جا کر خندیل کی صورت اختیار کر لے۔ تو اس پر وہ جنگلہ بنوا دیا سونے کا، اور وہ 100 رتی کا ہیرا اس کا جو ہے سرپوش بنا دیا اور اوپر لگا دیا، اور بقیہ جتنے بھی ریزے تھے وہ اس جنگلے کے اوپر چسمہ کرا دیا۔ بڑا خوبصورت ایک قندیل کی شکل میں یہ تیار ہو گیا۔ تو یہ شاہجہاں نے سعید احمد خان کے ذریعے سے یہ تحفہ مسجد نبوی کو بھجوایا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ممکن ہو یہ آج بھی جو حرم شریف کی جو میوزیم ہے اس میں موجود ہوگا۔ چونکہ میں جس وقت گیا اس وقت رمضان کا مہینہ تھا، وہاں 3 میوزیمس ہیں، مدینہ شریف میں بھی 3 میوزیم ہیں اور کعبہ شریف میں بھی 3 میوزیم ہیں، مجھے اس کو دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ حالانکہ میں وہاں پر ایک میوزیم دیکھنے کے لیے گیا تھا، جو ریلوے اسٹیشن کے اوپر سلطان عبد المجید خان نے جو ریلوے لائن بچھائی تھی، سلطان عبد الحمید خان اور مجید خان نے، وہاں پر ریلوے اسٹیشن کے اندر ایک میوزیم تھی، لیکن وہ بھی جو ہے میرے پہنچنے تک بند ہو چکی تھی، اس وجہ سے میں اس کی زیارت نہیں کر سکا۔ تو اس طرح ہندوستان سے کئی ایک ایسے نادر و نایاب اشیاء جو ہے روانہ کیے گئے۔ چنانچہ مسجد نبوی کے لیے شاہجہاں نے ناپ کے لحاظ سے لاہور میں بہترین قالین جانماز کے لیے جو ہے تیار کروائی، اور وہ بھی وہاں پر بھجوایا تھا، اور اہل حیدرآباد کے بھی بہت سارے تحفے اور نذرانے جو ہے وہاں پر موجود ہیں۔ مسجد نبوی کے اندر جو ہے حجرہ شریفہ کے لیے جو نذرانے بھجائے جاتے تھے، جو تحائف بھجائے جاتے تھے، وہ حجرہ شریفہ کے اطراف جو مقصورہ ہے وہ مقصورے میں ہی لگائے جاتے ہیں۔ اکثر لوگ اس بات سے واقف نہیں ہیں، دیکھیے کعبۃ اللہ شریف کے کھلنے کا دروازہ کھلا ہے، حال ہی میں ایک تصویر آئی تھی بھائی کعبہ شریف کو جو کا دروازہ کھلا تھا، اندر جو ہے اس کو جو ہے دھویا گیا وغیرہ اس طرح سے، لیکن آج تک بزرگ لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں، کسی نے بھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک کھولا گیا ہے، نہیں کھولا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ چاروں طرف سے بند ہے۔ جو کمرہ تھا حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا، وہ کمرہ چاروں طرف سے بند ہے، اور اس کی جو پہلی تعمیر ہوئی تھی عبداللہ بن زبیر کے دور میں ہوئی تھی، پتھر سے عمارت تعمیر کر دی گئی تھی۔ یہ کمرہ اس وقت سے چوکور اور بند تھا، عبداللہ بن زبیر نے اس کی جو تعمیر کروائی تھی حجرہ شریفہ کی، وہ سیاہ پتھر سے کروائی تھی۔ بعد میں ان کو یہ شبہ ہوا کہ کہیں مسلمان روضہ اقدس کی طرف سر کر کے جو ہے نماز نہ پڑھنا شروع کریں کعبے کی شکل تصور کر کے، اس وجہ سے انہوں نے حجرہ شریف کو 5 رخی کر دیا، یعنی یہ جو چوکونی کمرہ تھا حجرہ تھا اس کے ساتھ اس طرح سے ایک مثلث دیوار اور مزید اٹھا دی، اور اس حجرے میں نہ تو مثلث میں کوئی دروازہ ہے اور نہ مربع کمرے کے اندر کسی قسم کا کوئی دروازہ ہے، اگر کہیں سے اندر دیکھا جا سکتا ہے تو گنبد خضرا کے اوپر آپ دیکھیں گے قبلہ رخ پر جو ہے ایک جال نظر آئے گی، ایک روشن دان نظر آئے گا آپ کو، صرف وہیں سے دیکھا جاتا ہے، اور وہاں سے دیکھنے کی بھی کسی کو اجازت نہیں ہے۔
پھر اندر دوسرا. حضرات میں بہت اہم اعلان کے لیے مخل ہو رہا ہوں. آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ کس قدر دلچسپ عنوان ہے, مگر میں ایسے محسوس کرتا ہوں کہ ابھی مکہ شریف کی پوری تفصیلات ابھی ہمارے سامنے نہیں آئیں. جیسے مقام ابراہیم کے بارے میں بھی, جس کو جز سمجھا جا سکتا ہے, اور پھر زمزم کے بارے میں بھی, اس کے بھی مقامات تبدیل ہوئے ہیں اور مقام ابراہیم کا مقام بھی تبدیل ہوا ہے. تو اس طرح سے ہمیں اس بات کے لیے مخرج صاحب کو دوبارہ مدعو کرنا پڑے گا کہ ابھی وہ مکہ و شریف کے بارے میں ہماری جو تشنگی ہے وہ پوری کریں اور پھر مدینہ لے جائیں ہمیں, اور مدینہ کے بارے میں بھی پھر اتنا ہی وقت ہمیں درکار ہوگا. تو ظاہر ہے کہ کس قدر محنت سے انہوں نے جو مواد جمع کیا ہے, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی حج سے نصیب کیا ہے, حج نصیب کیا ہے, اور پھر یہ بھی ہوا ہے کہ بہت زیادہ معلومات اس کے بارے میں حاصل کریں, لیکن اس کے باوجود میں آج ایسے محسوس کر رہا ہوں کہ کئی ایسی باتیں ہمارے سامنے آئیں, خصوصاً اسلاف یعنی سلاطین جو مغلیہ دور کے تھے, ان کا جو تعاون رہا ہے اور ان کی جو جد و جہد اور کوششیں رہی ہیں اس کے بارے میں آیا, قزاقوں کے بارے میں آیا. یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ یہاں سے جب حج کے لیے لوگ جاتے تھے تو آپ کو اندازہ نہیں ہے, ہمارا تو بچپن تھا, ایک روم راٹ ہو جاتا تھا اور گھروں کے اوپر جمع ہو جاتے تھے اور پھر وہ حاجیوں کو جا کے خیر بات کہتے تھے. وجہ یہ تھی کہ ان کے خیر خوبی سے واپس لوٹنے کے خدشات رہتے تھے, اور وہ وجہ یہ تھی کہ جیسے آپ نے فرمایا ڈاکو لوٹ لیتے تھے راستے میں. تو یہ تفصیلات ابھی ہم مکہ شریف میں ہی رہیں اور مکہ شریف کے بارے میں. اب جیسے آپ نے کہا مسجد نبوی, تو میں جانتا ہوں کہ ہمارے اس اجتماع میں بعض لوگ بنیادی معلومات بھی شاید ان کو واقف کرانے کی ضرورت ہے. جیسے مسجد نبوی مدینہ میں, اور یہ مکہ شریف کا ذکر ہو رہا ہے, اور دونوں کے درمیان کا فاصلہ آپ کو معلوم ہے 430 کلومیٹر ہے. تو میرے خیال میں چونکہ وقت مغرب کا ہے, سوالات جوابات وضاحتیں, اور پھر بہت ہی ہم پہ مہربانی ہوگی احمد علی صاحب کی جو خود ایسے فیلڈ میں ہیں, سالار جنگ میوزیم کے آپ کو معلوم ہے ایڈمنسٹریٹر ہیں, یہ تو بہت زیادہ قریب ہیں ان تفصیلات سے, ریکارڈ سے, اور جو ایسے ایگزیبٹس ہیں جن کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات حاصل کرنے کے لیے تفصیلات جاننا ضروری ہوتا ہے. ابھی آپ نے ریلوے اسٹیشن کا ذکر کیا, ریلوے اسٹیشن ترکوں نے مدینہ میں بنایا تھا, اور یہ مسجد نبوی سے شاید 1 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر سے زیادہ نہیں ہے. یامبو سے آپ تشریف لے جاتے ہیں تو وہ ہے, ویران ہو گیا ہے, لیکن اس میں میوزیم وغیرہ آپ بتا رہے ہیں کہ قائم ہوا ہے. البتہ پورے سعودی عرب میں ایک ریلوے تھی دمام سے, نہیں سعودی عرب کے اندر دمام سے ریاض تک 400 کچھ کلومیٹر ہے, 4 گھنٹے, ایک ہی ٹرین تھی. اب البتہ آپ کو پتہ ہے کہ خود عرفات میں بھی جو ہے ٹرین کا انتظام ہے. بہرحال بہت سی تفصیلات ہیں, میں فاضل مخرج سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمیں تشنا نہ رکھیں, بلکہ آج مکہ شریف کی حد تک اور پھر اس کے بعد مدینہ کی تفصیلات سے پوری طریقے سے لیس ہو کے آئیں. آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے شائقین جمع ہیں, اور یہ بات جب پھیلی, اور پھر یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ ہمارے قدرداں کچھ ویب سائٹ کا جو انتظام کرے ہیں, اس سے دنیا کے کونے کونے میں یہ پیام پہنچ رہے ہیں, اور وہاں سے ٹیلی فونز بھی آتے ہیں مجھے کہ کچھ اس کے بارے میں ذکر ہوتا ہے. تو بہرحال یہ پوری تیاری کے ساتھ اگر جیسے آج آئے ہیں آپ, اب ایک مدینہ کے اوپر بھی جو ہے مدینہ شریف کے تعلق سے بھی اگر مسجد نبوی کے تعلق سے علیحدہ رکھیں, اور اس میں جو تشنا رہ گئے ہیں, جیسے عمارت کعبہ تو ہے
لیکن مقام ابراہیم کا ذکر اور زمزم کا بھی ذکر اور نہیں معلوم آپ کیا کیا ذکر کرنا مناسب سمجھیں گے، اس کو پہلے ایک 15 منٹ 10 منٹ لے کے پھر اس کے بعد جو ہے مدینہ شریف پہ پورا آپ جو ہے کور کریں، یہ میری گزارش ہے. اور یہ آپ ابھی تاریخ دے دیں کیونکہ یہاں کئی لوگ ایسے تشنا جائیں گے کہ حرمین شریفین میں ایک کا تو ذکر آ چکا، دوسرے کے تعلق سے ہماری پیاس نہیں بجھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اگر کوئی صاحبین سوالات کرنا چاہیں آج کی حد تک تو پھر کر لیں، کیونکہ 2-4 منٹ 5 منٹ میں اذان ہونے والی ہے. چلیے کسی اور مقام کا ذکر نہیں، میں چھیڑا ہی نہیں ابھی، کعبۃ اللہ شریف کے بارے میں بھی کچھ بھی نہیں بول رہا ہوں، اس لیے کہ میرا عنوان یہ تھا تو تھوڑا سا کعبہ شریف کا بول کر کے آگے بڑھنا چاہا میں. تو چونکہ اس بارے میں جو ہے کچھ بھی نہیں بولا گیا ہے تو ہم اس چیز کو جو ہے علیحدہ علیحدہ تقسیم کر سکتے ہیں. ایک نشست میں جو ہے کعبۃ اللہ شریف، پھر دوسری نشست میں جو ہے مدینہ منورہ. مدینہ منورہ میں بھی جو ہے ایک وقت جو ہے مسجد نبوی اور دوسری موقع پر جو ہے حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. تو اس طرح سے 4 لیکچر. جی جی جی، کعبۃ اللہ شریف کے 2 حصے ہو جائیں گے، ایک مختلف مقامات کے، ایک کعبۃ اللہ شریف پر، پھر دوسرا مسجد نبوی پر، اور پھر اس کے بعد جو ہے روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم. جی نہیں نہیں، گہرائی گہرائی اس میں، ہاں تو اس میں جو ہے سونا بھرا گیا ہے، سلطان ابو نصر، سلطان اشرف ابو نصر اب قاطیابی نے اس میں جو ہے اس کو یہ محسوس ہوا کہ یہ پتھر کہیں پاش پاش نہ ہو جائے، اس وجہ سے اس کے اندر جو ہے سونا جو ہے اس نے بھرا تھا. جی جی دو پیر کے نشان. میں آپ کو کسی موقع پر آئندہ آئے وقت جو ہے میں تصویر دکھا دوں گی. جی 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 جی، اتنی گہرائی ہے اب جو ہے بالکل جی جی نہیں، 1 سینٹی میٹر نہیں، تقریباً 3-4 سینٹی میٹر ہوتے، اتنا حصہ ہے، 1.25 انچ کے قریب قریب ہے. جی نہیں نہیں، اس کے اسکیچ نہیں ڈالیں گے، اگر آپ وہ اس کا انتظام کرتے ہیں ایل سی ڈی پروجیکٹر کا تو میں سی ڈی لگا. جی تاریخی حوالوں سے جو ثابت ہے اس میں جو ہے پہلا فرشتوں کا ہے، پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام کا ہے، کہاں جاتا ہے احادیث میں بھی ہے. چند ایک جی جی ہاں، اور امالیخہ وغیرہ کے بھی کئی، اس لحاظ سے اگر ہم دیکھے جائیں تو تقریباً 9 اور ہوتے ہیں، اور 9 ہیں، اور خسیب بن کلاب کا بھی ہے جو قریش کے جو ہے جد اعلیٰ تھے. جی ہاں دراصل جو ہے امریکہ سے ایک صاحب، ایک پروجیکٹر یہاں نظام کالج میں ایک صاحب کے پاس جو وہاں کے لیکچرر ہیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بعدد من صلی اللہ وسلم وصلی علی سیدنا مولانا محمد بعدد من قادا وقام. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، اے اللہ ہم سے جو خطائے ہوئی ہیں اس کو درگزر فرمائیے، اے اللہ ہم کو ایمان اسلام پر چلنے والا بنائیے، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائیے، اے اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرمانے کا بندوبست فرمائیے، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائیے، اے اللہ جو جیلوں میں محروس ہیں بے قصور حضرات ان کی رہائی کا بندوبست فرمائیے،
اے اللہ جو بن بیاہی لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں ان کی شادیوں کا بندوبست فرمائیے. اے اللہ جو ادارے مسلمانوں کے لیے کام کر رہے ہیں انہیں صبر و استقامت اور مالیہ فراہم فرمائیے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.